सब्सक्राइब करें और साथ प्रेस करें बेल आइकन को ताकि लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले आपको मिल सके। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواتین حضرات، کیسے ہیں آپ سب؟ خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو ایک اور نیو ویڈیو میں۔ دس از ہونڈا سیوک ریوان 2011 ماڈل 1.8 ہے اور اس کا آج ریویو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ بونٹ میں نے اوپن کیا ہوا ہے ٹو شو یو دا انجن اسپیکس۔ ہیلوجن، کافی اچھا خوبصورت ڈیزائن، فاک لائٹس موجود ہیں، کروم ایٹ دا فرنٹ وتھ ہونڈا ایمبلم، آگے فرنٹ پہ سینسز نہیں ہے، یہ آپ کو دکھانا تھا۔ سن روف کے ساتھ آتی ہے، الائی ویلز، ٹائر برجسٹون کا لگا ہوا ہے اور کافی اچھا ٹائر اس کے اندر لگا ہوا ہے۔ کرین کلیئرنس از گڈ، باڈی کلر سائڈ ڈور مررز وتھ ٹرن سگنل، باڈی کلر ڈور ہینڈلز، الائز ایٹ دا بیک، سن روف، بی ٹی آئی اوریل 1.8 آئی بی ٹیک، ہونڈا سیوک کراسمیٹک ہے۔ یہ بیک سے لک دیکھ لیں اس کا، سائڈ پروفائل لک، بیک سی اسپیس دکھا رہا ہوں آپ کو میں بھی، بس اوپن اپ دا ڈور، رو میٹس، ریئر فلو فلیٹ ہے تو کمفرٹیبل تین بندے آرام سے سفر کر سکتے ہیں، لیدر سیٹس ہیں، سیٹ بیلٹ، دو کپ ہولڈر موجود ہیں، بیک پر لائٹ موجود ہے، سم اسٹوریج اسپیس ڈاؤن دیئر، بیک پاکٹ، بس اوپن اپ دا ٹرنک، ریئر کیمرا انسٹال، ٹرنک اسپیس از ریئلی امیزنگ، کافی زیادہ اسپیس موجود ہے آپ کے پاس۔ تھوڑا اندر جا کے آپ کو میں دکھاتا ہوں، اسٹوریج اچھی آپ کر سکتے ہیں اس کے اندر، لیدر کور ہے اس کے اوپر، نیچے آپ کا اسپیئر ویل موجود ہے، اوپر اسپیئر ٹولز موجود ہیں، اینڈ ریئلی امپریسو ٹرنک اسپیس ہے۔ دا بیک تھوڑا سا پیچھے سے آپ کو دکھا دوں، ہونڈا سیوک ریوان 2011 ماڈل کے اندر میں آ چکا ہوں۔ تھری اسپوک اسٹیئرنگ ویل ہے جس کے اندر آپ کو اسٹیئرنگ ویل پر ایسے ایئر بیگ مل جائے گا، اینڈ ون ایٹ دا ڈیش بورڈ، سائڈ کرتے پر ایئر بیگ موجود نہیں۔ رائٹ سے شروعات کرتے ہیں، آپ کے پاس ریٹریکٹیبل میز کا آپشن موجود ہے، میرر ایڈجسٹمنٹ کا آپشن موجود ہے، سینٹرل لاکنگ، ونڈو لاک موجود ہے آپ کے پاس، اس کے علاوہ آٹومیٹک ڈرائیور سائڈ والی آپ کی پاور ونڈو ہے، اور جو دوسری ہیں وہ بیسکلی نارملی پاور ونڈوز کی طرح کام کرتے ہیں۔ سیٹ ری سیٹ آپ کا میٹر کو کرے گا اور کافی خوبصورت، پہلے آپ کو میں اس کا ڈیش بورڈ ڈیزائن دکھا دیتا ہوں، ریئلی امپریسو، ریئلی گڈ، سائڈ پہ تھوڑی سی پاکٹس ہی ہے، آپ یہاں پہ چیزیں رکھ سکتے ہیں، آپ کے انڈیکیٹرز رائٹ پہ ہی ہیں، بیسک چابی ہے اس کی، اینڈ لیٹ می جسٹ انسرٹ انسائڈ اور اسٹارٹ کر لیتے ہیں، اسٹارٹ کر لیا ہم نے۔ سامنے آپ یہ دیکھیں گے آپ کا آر پی ایم میٹر ہے اور نیچے آٹو میٹر ہے جو کہ آپ کو انفارمیشن پرووائڈ کر رہا ہے۔ یہ سیٹ ری سیٹ کرنے کے لیے آپ کو یہ بٹن پریس کرنا پڑتا ہے، ٹرپ اے ٹرپ بی جیسے آپ چیک کر رہے ہیں، اور یہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ری سیٹ ہو گیا ہے، ٹرپ اے ٹرپ بی، اور پھر آپ اس کو ری سیٹ بھی یہیں سے کر سکتے ہیں، اس کو پریس کر کے رکھیں گے تو۔ اوپر آپ یہ دیکھیں گے ڈیجیٹل اسپیڈو میٹر ہے، ساتھ میں آپ کو فیول کی انفارمیشن دے رہا ہے، اور لیفٹ سائڈ پہ آپ دیکھیں تو یہ آپ کو ٹمپریچر کی انفارمیشن دے رہا ہے انجن کی۔ آپ کے ہیزرڈز، فین، ہم پہلے میں آپ کو اس کا اسپیکر ٹیسٹ کرا دیتا ہوں۔ اور لائف اسٹائل کا جب ہم ذکر کرتے ہیں تو اس کے اندر تقریباً ہر چیز ہی آ جاتی ہے، ہمارے رہنا سہنا، ہمارا بات چیت کرنے کا طریقہ، ہم کیا کھاتے پیتے ہیں، ہم کس طرح کے ماحول میں رہ رہے ہوتے ہیں، ہم اپنے گھروں کو کیسے سجا رہے ہوتے ہیں، ہم کس قسم کے لائف اسٹائل کو فالو کر رہے ہیں۔ فین میں کر لیتا ہوں آن، اور اے سی آن کر کے اپ اینڈ ڈاؤن پر کر لیتے ہیں اس کو، ہیومیڈیٹی از آلسو آن،
یہاں پر آپ کو سگریٹ لائٹر موجود ہے، دین دیئر اسپیس 1.8 ہے یہ، اور یہ اس کا آٹومیٹک ٹرانسمیشن، نیچے آپ یہ دیکھ لیں آرم ریسٹ کی اسپیس، لیدر سیٹس ہیں اس کے اندر ود ایڈجسٹیبل ہیڈ ریسٹ، تھوڑا سا کلوز اپ بھی لک آپ کو پرووائڈ کر دیتا ہوں، گلو باکس اسپیس آپ کو میں دکھا دیتا ہوں اس کی، دروازے کی لک آپ یہ دیکھ لیں کچھ اس طرح کی ہے، صرف وہ جو ونڈو والا پینل ہے وہ بلیک ہے، ایک اوپر بھی بلیک ہے، آگے نیچے اور دیکھیں گے یہی پیٹرن فالو ہو رہا ہے نیچے نیچے سے، بیچ میں سیٹس بھی آپ کے بیچ میں ہیں، آرم ریسٹ بھی آپ کا فیبرک بیچ میں ہے، بیک کی لک آپ کو پرووائڈ کر دوں۔ اب چلتے ہیں جی ہم سن روف کی طرف، سن روف از ناؤ آن، اور پھر اسی طرح آپ آف بھی کر سکتے ہیں اس کو، اے سی کی کولنگ کافی اچھی ہے، ابھی فین فل تیز نہیں ہے، اب فل تیز ہو گیا ہے، آگزیلری پورٹ آپ کا یہ ہے، یو ایس بی، ایس ڈی کارڈ اینڈ جی پی ایس کے لیے آپ اپنا انسرٹ کر سکتے ہیں، فیل ڈاؤن پراپرلی جسٹ نہیں ہے یہ، تو اس کو آپ ایسے ہی جو ہے سیٹ کر پائیں گے، جی پی ایس کے لیے آپ کے لیے سیکنڈ والا موجود ہے، آن ٹیسٹ بھی کروا دیتا ہوں، کروز کنٹرول نہیں ہے اس کے اندر، یہ دیکھ لیجیے گا آپ، اب چیک کر لیتے ہیں اس کے رائٹ پر کر کے، یہ لیفٹ پہ اس طرح ہوتا ہے، رائٹ پر ایسے ہوتا ہے، یہ آپ کے ریٹریکٹیبل مررز، مرر ایڈجسٹمنٹ، اپ اینڈ ڈاؤن، وینیٹی مرر ڈرائیور سائڈ والا، ہیڈ اسپیس چیک کر لیں، کافی ڈیسنٹ ہے، آئی ایم 6'1" کافی کمفرٹیبلی بیٹھے ہوں، سیٹنگ پوسچر از آلسو ریئلی گڈ، یہاں پر بھی آپ دیکھ لیجیے، سو دیٹ از پریٹی مچ اٹ فرام دا فرنٹ سائڈ آف ہونڈا سیوک ریبورن 2011 ماڈل، ہونڈا سیوک انجن سائڈ پر میں آ چکا ہوں، 1.8 1800 سی سی کے اس کے اندر انجن موجود ہے، اینڈ ڈیوو کی آپ کے پاس ڈرائی بیٹری انسٹال ہے، کمپوننٹس کی لک آپ کو پرووائڈ کر دیتا ہوں، اس کی ایگزیکٹ مائلیج آپ کو بتاؤں تو 11 کلو میٹرس تک آپ کو پرووائڈ کر سکتی ہے آن ہائی وے، اٹ ڈیپینڈس کہ آپ اس کو ڈرائیو کیسے کرتے ہیں، کمپوننٹس کی لک آپ کو دے رہا ہوں میں، ریبورن 2011 ماڈل ہونڈا سیوک کا آپ کو 13,75,000 روپئے کا مل جائے گا فرام جاپان موٹر جینئر مرکز اسلام آباد، اینڈ آئی ہوپ یو لائک دس ریویو، میک شیور ٹو لائک شیئر سبسکرائب پریس دی بیل آئیکن فار مور انفارمیٹیو کنٹینٹ اور وی لاگ اور سیکنڈ چینل، سیکنڈ چینل جو ہے بیسکلی میرا وہ سیف رائڈنگ اور ٹوریزم کے اوپر پروموٹ کر رہا ہے، اس پہ پروموٹ کر رہا ہوں میں اس میں، تو ڈیفینیٹلی اس کو سبسکرائب بنے، ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، فیس بک پر کمپلیٹ ڈیٹیل پکچرز آتی ہیں، فیس بک انسٹاگرام پر فالو کرنا مت بھولیں، اینڈ سیکنڈ چینل کو لازمی سبسکرائب کرنے، ول سی یو گائز ود دا نیکسٹ ویڈیو، لیکن جانے سے پہلے تھروٹل سنا دوں اس کا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، سبسکرائب کریں اور ساتھ پریس کریں بیل آئیکن کو تاکہ لیٹسٹ اپڈیٹس سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔